अस्सलाम वालेकुम। मैं नसीम सिद्दीकी हाजिर अपने यूट्यूब चैनल absolutely not.1 के साथ। आज बात करते हैं, हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ की बहुत बात होती है, अदलिया के फैसलों की बहुत बात होती है। मैं अपना वीलॉग यहाँ से शुरू करता हूँ कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई है तो सर विंस्टन चर्चिल जो उस वक्त बरतानिया के वज़ीर आज़म होते थे, तो वो अपना राउंड करने के लिए निकले, लंदन की सड़कों पे निकले। तो उन्होंने देखा कि बहुत जगह जो है ना लाइनें लगी हुई हैं, अक्सर लोग ना लाइनों में खड़े हुए हैं। तो उन्होंने अपने साथियों से पूछा कि भाई ये क्या बात है, इतनी लाइनें क्यों नज़र आ रही हैं। तो उन्होंने कहा लोग रोटी, डबल रोटी, मक्खन, मतलब जो ज़रूरी अशिया हैं आप दिन में इस्तेमाल करते हैं, वो लेने के लिए लाइनों में खड़े हैं। तो उनको बड़ा अफसोस हुआ कि ये तो हालात मुल्क के बहुत ख़राब हैं। उन्होंने पूछा कि हमारी अदलिया कैसा काम कर रही है। तो साथियों ने बताया कि अदलिया बेहतरीन काम कर रही है। तो उन्होंने कहा बस फिर मामलात सारे ठीक हो जाएंगे। तो यही देखें कि हमारे मुल्क में भुट्टो साहब एक बहुत बड़े कद काट के लीडर थे और उनका कहा जाता है कि जुडिशियल मर्डर हुआ था, बहुत बड़ी बात है। उनको सजाए मौत दी गई थी और जिस तरह मार्शल्ला दौर में दी गई थी, तो हालात सबको पता है। अब जो फैसला आया उसमें फैसला आ गया जी कि उनको फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। चलो ठीक है, ये तो एक पहलू हो गया। क्या उनकी सजाए मौत ठीक थी? जो केस चलाया गया था वो ठीक थी? उसके ऊपर तो किसी ने बात नहीं की। कौन लोग इन्वॉल्व थे, कौन लोग उस वक्त के जो जजेस थे, चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के, उनको कौन फ़ोन करता था, किसने उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया, क्या जो उनके ऊपर मुकदमा बनाया गया था वो क्या मुकदमा दुरुस्त था? ये बातें भी सामने लानी चाहिए थी। हमारे मुल्क में तो आप बकरी चोरी का मुकदमा बना देते हैं। अभी वो जरताज गुल बता रही थी कि उनके ऊपर गाय चोरी का मुकदमा बना दिया था। तो ये बात डिस्क्लोज होनी चाहिए थी ना कि उस मुकदमे के अंदर क्या क्या चीज़ें गलत हुई थी। सिर्फ ये कह देना कि जी फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला, तो चलो ठीक है, बड़ी अच्छी आपने बात कर दी। अभी तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मर्डर इसी मुल्क के अंदर हुआ था ना। वो तो मर्डर था, उसकी एफआईआर भी दर्ज हुई थी। उसको भी ज़रा केस को खोले और उनके जो कातिल है उनको उन तक पहुँचे, बताएं सारी बात आवाम को कि उनको किस तरह साजिश के तहत उनको शहीद किया गया। मुर्तज़ा भुट्टो कराची में अपने घर के सामने शहीद हो जाते हैं, आप उनके बारे में भी बताएं। बहुत बहुत बड़ी एक फैमिली थी, बड़े सियासी कद काठ वाले लोग थे। तो बात यह कि हमारे मुल्क में जो अदलिया है उससे बहुत से लोगों को शिकायत हैं। अभी आप फेयर ट्रायल की बात कर रहे हैं, तो क्या आप साबिक वज़ीर आज़म जो आज मौजूद हैं, इमरान खान साहब अडयाला जेल के अंदर, क्या आप उनको फेयर ट्रायल मुहैया कर रहे हैं? जिस तरह जेल के अंदर अदालतें लगती हैं, क्या ये फेयर ट्रायल है? आप उनकी शक्ल नहीं दिखाना चाहते। भुट्टो साहब को तो फिर भी लाहौर हाई कोर्ट लाया जाता था उस वक्त, वो लोग उनको देख लेते थे। क्या आप इमरान खान साहब को फेयर ट्रायल दे रहे हैं? और अगर नहीं दे रहे तो इसके ऊपर फिर फौरी तौर पे चीफ जस्टिस साहब को एक्शन लेना चाहिए। दूसरी तरफ आप देख लें कि जिस तरह अदलिया में मामलात चलते हैं या मुकदमात बनाए जाते हैं, वो बड़ी अजीब व गरीब सी सूरत हाल होती है। हम अपना सहाफ़ी इमरान रियाज खान को मैं बहुत अरसे से जानता हूँ, मैंने उनके साथ काम किया, एक्सप्रेस में मेरे साथ होते थे, बहुत अच्छे सहाफ़ी थे। और एक वक्त तो वो था कि वो मंजूर नज़र थे सबके, इस्टेब्लिशमेंट के भी, और जो चीज़ें उनको बताई जाती थी उस पर वो प्रोग्राम करते थे। तो अगर वो अब अपनी मर्ज़ी से प्रोग्राम कर रहे हैं या जो चीज़ें उनके सामने आ रही हैं उनको आवाम के सामने रख रहे हैं और मिलियंस की तादाद में लोग उनको देखते हैं, उनको सुनना चाहते हैं, उनके ऊपर आपने जो नए केस बनाए हैं कि वो बोतल में बम बना रहे थे, वो बेंटों से बम बना रहे थे, मतलब ये झूठी एफआईआर इस मुल्क के अंदर कटती रहती हैं, कोई उसके ऊपर ख्याल नहीं करता, कोई उसके ऊपर एक्शन नहीं लेता। क्या चीफ जस्टिस अपना फायज़ ईसा साहब को नहीं चाहिए कि इस तरह की जो एफआईआर कटती हैं उन पे एक्शन लिया जाए? कोई बंदा मौजूद पिंडी में है, उसके खिलाफ कोयटा में जो है वो अपना एफआईआर दर्ज हो जाएगी। तो ये तमाम मामला दुरुस्त होने चाहिए। जब तक मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी नहीं होगी तब तक ये मामला दुरुस्त नहीं हो सकते। सिर्फ एक पुराने केस को उठा के आपने 40 साल बाद उठा के वो अपना फैसला दे दिया, तो भुट्टो साहब को उसका क्या फ़ायदा हुआ? पाकिस्तान तो एक बहुत बड़े लीडर से महरूम हो गया ना। और अब जो आजकल इमरान खान साहब के साथ हो रहा है कि आप तोशा खाना में उनको सज़ा दे दी, इद्दत के में सज़ा दे दी, मतलब एक मौकरी बनी हुई है, दुनिया के अंदर एक मजाक बनाया जा रहा है। आज ही तोशा खाना का केस था जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर इल्ज़ामात हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के ऊपर इल्ज़ामात हैं, नवाज शरीफ साहब के ऊपर इल्ज़ामात हैं।
آپ نے اس کی ایک لمبی ڈیٹ جو ہے وہ ڈال دی ہے. تو یہ کیا یہ سہولت کاری نہیں ہو رہی کہ ایک شخص کو تو آپ دبانا چاہتے ہیں اور باقی جن کے اوپر الزامات ہیں اور بے بہا الزامات ہیں 35 سال سے حکومتوں کے اندر موجود ہے, آپ پھر ان کے سر پہ وزارت عظمیٰ کا تاج رکھ رہے ہیں, صدارت کا تاج رکھ رہے ہیں. ایک طرف آپ چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو جائے, ملک کے اندر حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں, دوسری طرف آپ نے کیا کیا, پی ٹی آئی کے ساتھ کیا سلوک کیا, پہلے ان کا بلا لے لیا, اب آپ ان کو مخصوص نشستیں نہیں دے رہے, عجیب و غریب قسم کی توجہ بنائی جا رہی ہے اور دوسری پارٹیوں کو جو ہے وہ آپ ان کی سیٹیں دیتے چلے جا رہے ہیں. تو میرے خیال سے جب اپنے ملک کے اندر انصاف کا بول بالا نہیں ہوگا, موجودہ جو حالات ہیں ان میں انصاف اگر نہیں دیا جائے گا کسی کو بھی, تو پھر تو حالات بہتر نہیں ہو سکتے. ابھی آپ نے جس طرح بھٹو صاحب کی کیس کا کیونکہ بار بار ذکر آ رہا ہے, تو اس میں آپ نے اتنے دن لگائے, اتنے دن ضائع کیے اور اس کے بعد آپ نے کہہ دیا فیئر ٹرائل نہیں ملا. ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جب پی ٹی آئی کا دور چل رہا تھا تو اس وقت, بلکہ پی ٹی آئی کے دور سے بھی پہلے آصف علی زرداری صاحب کے اوپر جو ہے وہ فیک اکاؤنٹ کیس چلنا شروع ہوا تھا. جب نواز شریف کی حکومت تھی, شاید خاقان عباسی صاحب شاید اس وقت وزیر اعظم تھے, تو چودھری نثار صاحب کے وزیر داخلہ تھے جب آصف علی زرداری صاحب کے اوپر فیک اکاؤنٹ کیسز بنے. اور ہم نے میڈیا کے اوپر کتنا کچھ دیکھا کہ کتنے اکاؤنٹوں سے کتنے کروڑوں اربوں روپے نکل رہے ہیں. پھر اسی دور میں ٹی ٹی کا کیس چلا, اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کے کیس جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کے اوپر چلنا شروع ہوئے. اور آپ نے کتنے عرصے نواز شریف صاحب کے اوپر جو ہے وہ پاناما کا کیس چلایا. میں خود وہاں پہ جاتا تھا, احتساب عدالت میں روزانہ حاضری ہوتی تھی, پیشی ہوتی تھی, نواز شریف صاحب آتے تھے, مریم نواز آتی تھی, اور واجد ضیاء جو اس وقت ڈی جی ایف آئی اے تھے وہ بکسے کے بکسے ثبوتوں کے بھر کے لے کے آتے تھے. پھر آپ نے وہاں سے ان کو نواز شریف صاحب کو سزا دی, مریم نواز کو آپ نے سزا دی. پھر کیا ہوا ایک دم سے کہ سارے کیسز ایک دن میں ختم ہو گئے, نواز شریف صاحب واپس آ گئے, ان کے کیس ختم ہو گئے. زرداری صاحب کے کیس کہاں گئے, وہ والے کیس, اب وہ صدر مملکت بننے لگے ہیں. شہباز شریف صاحب پہ تو فرد جرم عائد ہونے لگی تھی, کہاں گئے وہ کیس ختم ہو گئے, وہ ملک کے وزیر اعظم بن گئے. تو مطلب عدلیہ کا مذاق ایسے نہیں اٹھتا پاکستان میں یا دنیا میں, یا 130ویں نمبر پہ اگر ہماری عدلیہ ہے تو اس کی وجوہات ہیں, اور یہ تمام باتیں سوچنی پڑیں گی. عوام بھی یہ باتیں سوچتی ہے نا, یہ باتیں میں نہیں کر رہا صرف یا میرے ذہن کی اختراع نہیں, عوام پوچھتی ہے. عوام کہتی ہے یہ کس قسم کی عدلیہ ہے, کس قسم کے فیصلے ہو رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں تماشا بن رہا ہوتا ہے, لوگوں کو بولنے نہیں دیا جاتا, لوگوں کو انصاف نہیں ملتا. آپ نے خواتین کو جو ہے جیلوں میں 10 مہینے سے ڈالا ہوا ہے, ان کی ضمانتیں نہیں ہونے دی جا رہی, اور اس کا فائدہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو مل رہا ہے, یا پیپلز پارٹی کو مل رہا ہے, یا دوسری جماعتوں کو مل رہا ہے. اور عوام جو ہے بیچاری وہ روتی پھر رہی ہے. آج کل ان کو آٹے کے تھیلے دیے جا رہے ہیں, اس کے اوپر بھی جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی تصویر چھاپی ہوئی ہے. مطلب اس طرح کی چیزیں کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو بات پھر وہی میں عدلیہ پہ لے آتا ہوں کہ عدلیہ جب تک صحیح فیصلے نہیں کرے گی, انصاف نہیں کرے گی, تب تک ملک آگے نہیں بڑھے گا. ابھی آپ بات کرتے ہیں تازہ الیکشن ہوئے, پوری دنیا نے ان الیکشن کے اوپر جو ہے وہ انگلیاں اٹھائی ہیں, لیکن مجال ہے جو ہمارے الیکشن کمیشنر یا الیکشن کمیشن کے کان کے اوپر جوں تک بھی رینگ جائے, وہ تو مطلب آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہیرا پھیری کی گئی ہے فارم 45 پہ, لیکن کوئی سننے والا نہیں ہے. تو جب آپ جھوٹ کی بنیاد پہ ایک عمارت بنا رہے ہیں تو وہ کیسے آگے چلے گی. آپ ری کاؤنٹنگ کر کے نون لیگ والوں کو جتواتے جا رہے ہیں, اور پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار جو جیتے تھے ان کو ہروا رہے ہیں, لیکن جو پی ٹی آئی رٹ لے کے جا رہی ہے اس پہ آپ کوئی فیصلہ نہیں کر رہے. اگر وہ عدالت میں جاتے ہیں تو عدالت کہتی ہے آپ الیکشن کمیشن میں جائیں, الیکشن کمیشن میں جاؤ تو وہ کہتے ہیں ٹریبونل میں جائیں, یعنی کہ آپ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا. تو جب آپ ٹرک کی بتی کے پیچھے کسی کو لگا دیں گے, قانون 5 10 سال فیصلے نہیں کرے گا, تو ملک میں بہتری کس طرح آئے گی. تو بات یہ کہ دنیا میں رول آف لا ہے, دنیا میں قانون کا جو ہے وہ احترام ہوتا ہے. تو پاکستان میں بھی چاہیے کہ تمام ادارے قانون کا احترام کریں. جب تک قانون کا احترام نہیں ہوگا اور اس کے اپنے اوپر اس کو لاگو نہیں کریں گے, تب تک ملک کے حالات نہیں بدل سکتے. اور یہ الیکشن کمیشن نے اس ملک کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے. پہلے تو انہوں نے آئین و قانون کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کروائے, غیر آئینی نگران حکومتیں چلتی رہیں, اور وہ پتہ نہیں کیا کچھ عوام کے ساتھ ظلم کرتے رہے. اور اب جب الیکشن ہو گئے ہیں تو جس طرح کے آپ نے الیکشن کرائے, کس طرح اسمبلیاں آگے چلیں گی, کس طرح قانون سازی ہوگی, کس طرح عوام کو جو ہے وہ اس میں بینیفٹس ملیں گے.
تو میرے خیال ہے یہ تمام معاملات کو دیکھنا چاہیے. ملک میں رول آف لا ہونا چاہیے اور لوگوں کو انصاف ان کی دہلیز پہ ملنا چاہیے. صرف یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے. لوگوں کو، قوم کو ان کی دہلیز پہ انصاف ملنا چاہیے. جو قوم کا حق ہے، جو عوام کا حق ہے، جو نوجوانوں کا حق ہے، جو بزرگوں کا حق ہے، جو خواتین کا حق ہے، وہ ان کو ملنا چاہیے. کیونکہ جو منصف اس ملک کے اندر موجود ہے یا دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے نمائندے ہی ہوتے ہیں. کیونکہ آخری فیصلے تو اللہ تعالیٰ نہیں کرنے ہوتے. تو جب اللہ تعالیٰ کی حضور آپ پیش ہوں گے تو اس وقت آپ سے پوچھا جائے گا. اس وقت آپ کیا جواب دیں گے؟ یہ لمحہ فکری ہے. مجھے اجازت دیجیے. بہت شکریہ.